वालेकुम, मैं हूं अजहर असलम। दुनिया भर में पाकिस्तान को एक सियाहती मकाम हासिल है। दुनिया की खूबसूरत हसीन वादियाँ, बुलंद बाला पहाड़ और इसके साहिल देखने के काबिल है। पाकिस्तान की खूबसूरत वादियों और बर्फपोश पहाड़ों को देखने के लिए दुनिया भर से लोग यहाँ आते हैं। क्या आपने सोचा कि इन पहाड़ों पर रहने वाले लोग किन मुश्किलात से दुचार होते हैं? बर्फबारी के मौसम में इन लोगों के क्या मसाइल हैं? ये लोग कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं? ज़िंदगी का दूसरा रुख आज हम आपको अपनी इस वीडियो में बताएंगे कि पहाड़ी इलाकों के लोग किस मुश्किल और कठिन हालात में बर्फबारी के मौसम में खुसूसन ज़िंदगी गुजारते हैं। आज की वीडियो में हमारा मौजू भी यही है कि इनकी मुश्किलात का हम अदा करेंगे, इनकी मुश्किलात के ऊपर से हम पर्दा उठाएंगे और हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान के पहाड़ी इलाकों में रहने वाले लोग, जहां लोग बड़ी तादाद में सैर व तफरीह के लिए आते हैं, उनकी नज़र में तो यहाँ की ज़िंदगी खुशहाल है, यहाँ कुदरती हसीन मनाजिर के करीब तर की ज़िंदगी है। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि वो किन हालात में ज़िंदगी गुजारते हैं और खुसूसन बर्फ़ के मौसम में उनकी ज़िंदगी कितनी मुश्किल हो जाती है। आइए देखते हैं इस वीडियो में। बर्फ़बारी फितरत का हुस्न भी है और इम्तहान भी। आजकल सर्दियों का मौसम है और पहाड़ों पर बर्फ़बारी का सिलसिला जारी है। सियाह सफ़ेद बर्फ़पोश पहाड़ देखने के लिए शुमाली इलाका जात का रुख कर रहे हैं। फिर इन खूबसूरत और दिल मोह लेने वाले मनाजिर को न सिर्फ अपने कैमरों में कैद करते हैं, बल्कि इन तस्वीर को सोशल मीडिया के ज़रिए न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में फैलाते हैं। और यही तस्वीर और वीडियो मुल्क में सियाहत को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा करती हैं। बर्फ़ज़दा सियाहती मकामात का वो चेहरा जो आपसे ओझल रहता है, आज हम इस पर बात करेंगे। चाहे मौसम ख़िज़ां हो या मौसम बहार, सर्दियाँ हों या फिर गर्मियाँ, ये मकामात हर मौसम में मुल्की और गैर मुल्की सियाहों के लिए पुरकशिश रहते हैं। अक्सर सियाह ये सोचते हैं कि इन मकामात के बाशिंदे बहुत खुशकिस्मत हैं जो शहरी मसाइल से बेनियाज होकर पुरसकून ज़िंदगी गुजारते हैं। सियाहों का चंद दिनों पर मुहित ये क़याम किसी गेस्ट हाउस या होटल में होता है, जहाँ इन्हें ज़िंदगी की तकरीबन तमाम बुनियादी सहूलतें कसीर रकम के अवज़ हासिल हो जाती हैं। ताहम इन्हें इन दुश्वारियों और अनगिनत मसाइल का इल्म ही नहीं होता जिनका सामना यहाँ की मकामी अफराद को रोज़ बरोज़ करना पड़ता है। यही वजह है कि सियाह ये क़यास कर लेते हैं कि ये लोग कुदरत के करीब रहकर इंतहाई पुरसकून और आरामदेह ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हालांकि हक़ाइक़ इसके बिल्कुल बरअक्स हैं। पाकिस्तान के बेशतर सियाहती मकामात ज़िंदगी की बुनियादी सहूलतों से महरूम हैं, जिसकी वजह से इन लोगों का ज़िंदगी गुजारना इंतहाई दुश्वार गुजार है। यहाँ कुदरत खूबसूरत तो है लेकिन इम्तहान भी लेती है। पहाड़ी इलाकों की मुश्किलात और मसाइल। इन पहाड़ी इलाकों में मसाइल दो इकसाम के हैं। इनमें से एक का तअल्लुक़ इन इलाकों के मौसम और जोग्राफिये से है। मौसम की सख्तियों की वजह से मामूलात ज़िंदगी काफ़ी मुतासिर होते हैं। ये मसाइल ऐसे हैं जिनका मुकम्मल ख़ात्मा तो नहीं किया जा सकता, अलबत्ता हुकूमती इक़दामात के सबब इन मुश्किलात को बड़ी हद तक कम ज़रूर किया जा सकता है। जबकि मुश्किलात और मसाइल की दूसरी किस्म का तअल्लुक़ हुकूमती या इंतज़ामी अदम तवज्जुही से है। यहाँ अस्पतालों, सड़कों और तलीमी इदारों और मोबाइल जैसी सहूलियात अक्सर व बेशतर दस्तयाब ही नहीं। सियाहों को इन दुश्वारियों और अनगिनत मसाइल का इल्म ही नहीं होता जिनका सामना करते हुए यहाँ के मकामी बाशिंदे अपने शब व रोज़ गुजारते हैं। इन सियाहती मकामात की खूबसूरती और दिल मोह लेने वाले मनाज़िर पर तो बहुत कुछ लिखा गया है, लेकिन यहाँ बसने वाले बाशिंदों और इनको दरपेश मसाइल कभी इस तरह उजागर नहीं किया गया। यहाँ हमने मुल्क के 7 सियाहती इलाकों की बहसियत मजमूई बात की, लेकिन चूँकि मेरा तअल्लुक़ हज़ारा डिवीज़न के इलाके गलियात से है, तो मैं कोशिश करूँगा कि वहाँ का ज़िक्र खुसूसी तौर पर करूँ, जहाँ मौसम सरमा की बर्फ़बारी में क्या मुश्किलात पेश आती हैं। बर्फ़बारी से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए एबटाबाद के मैदानी इलाकों समेत मुल्क भर के शहरों के लोग इन पुरअफ़ज़ा और बर्फ़पोश पहाड़ों का नज़ारा करने के लिए वादी गलियात के मुख्तलिफ़ सियाहती मकामात का रुख करते हैं। यहाँ की बुलंद बाला पहाड़, शफाफ चश्मे, नदियाँ और मकामी लोगों की मेहमान नवाजी क़ुर्ब जवार के इलाकों के सियाहों को अपनी तरफ खींच लाती है। गलियात और दूसरी पहाड़ी मकामात के बुलंद बाला पहाड़ और जंगलात ने मुल्क के दीगर सर्द इलाकों की तरह बर्फ़ की चादर ओढ़ ली है। बर्फ़ से ढके दरख्तों से जब बर्फ़ पिघलना शुरू होती है तो इन पर पड़ने वाली सूरज की किरणों से जो मंजर वजूद में आता है वो वाकई दीदनी होता है।
گلیات کے بیشتر علاقوں میں سڑکیں نہ ہونے کی وجہ سے ایک جگہ سے دوسری جگہ رسائی کافی مشکل ہے۔ یہاں مقامات ایسے ہیں جہاں سڑک کی سہولیات میسر ہونے کی وجہ سے سیاح بڑی تعداد میں آتے ہیں۔ اس کے علاوہ نتیا گلی، تعمیرہ جانی اور ڈگری بنگلہ اور کئی دوسری ایسی جگہ موجود ہیں جہاں تک سیاحوں کے لیے سڑک کی سہولیات فراہم کر کے انہیں سیاحتی مقامات میں بدلا جا سکتا ہے۔ ایسے علاقوں میں اب بھی سڑکیں نہ ہونے کی وجہ سے سفر کرنا انتہائی مشکل ترین کام ہے۔ کچے مکانات سے برف ہٹانا مشکل ترین کاموں میں سے ایک ہے۔ سیاح جب کسی سیاحتی مقام پر ہوں اور اس دوران برف باری شروع ہو جائے تو سیاحوں کی خوشیاں دوبالا ہو جاتی ہیں۔ انہیں ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ان کے پیسے وصول ہو گئے۔ سیاح تو صرف برف باری سے خوب لطف اندوز ہوتے ہیں، مگر دوسری طرف ان پہاڑی علاقوں کے کچے مکانات میں مقیم افراد اس یخبستہ موسم میں باہر نکل کر گھروں کی چھتوں سے برف ہٹانے میں مصروف ہو جاتے ہیں، کیونکہ کچے مکانات برف باری کا وزن برداشت نہیں کر سکتے۔ دن تو دن اگر برف باری رات کے وقت بھی شروع ہو جائے تب بھی تمام تر سردی کے باوجود ساری رات کو ہٹانا مجبوری بن جاتا ہے۔ البتہ جن گھروں کی چھتیں اسٹیل کی چادروں سے بنی ہوتی ہیں وہاں برف ہٹانے کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ برف خود ہی وہاں سے گر جاتی ہے۔ برف باری کی مشکلات میں سے ایک مشکل سڑکوں کی بندش بھی ہے۔ برف باری کے دوران سڑکیں بند ہو جانے سے بھی مقامی افراد کو کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس دوران اگر کسی قسم کی ایمرجنسی کی صورتحال کا سامنا ہو تو یہ تکلیف دگنی ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کسی ایمرجنسی کی صورت میں اسپتال جانا مقصود ہو تو مریض کو چارپائی میں 15 سے 20 لوگ کندھوں پر اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ بعض دفعہ بروقت طبی مدد نہ ہونے کی وجہ سے مریض اسپتال پہنچنے سے پہلے ہی دم توڑ دیتا ہے۔ لہٰذا یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے کہ حکومت ان علاقوں کی رابطہ سڑکیں بحال رکھنے کے لیے پہلے سے ہی آلات کی فراہمی کو یقینی بنائے۔ اس کے علاوہ ان علاقوں میں موبائل اسپتالوں کی سہولیات بھی فراہم کی جائیں تاکہ کم از کم وہاں کے مریضوں کو فرسٹ ایڈ جیسی بنیادی امداد کی سہولت تو میسر ہو۔ ان موبائل اسپتالوں میں سردی سے ہونے والی بیماریوں سے بچاؤ کی ادویات بھی دستیاب ہونی چاہیے۔ اس طرح کے اقدامات سے نہ صرف مقامی عوام کو مشکلات کم ہو سکتی ہیں بلکہ یہاں آنے والے سیاحوں کا بھی اعتماد بڑھے گا اور سیاحت کو مزید فروغ ملے گا۔ پہاڑی علاقوں میں رہنے والوں کی جہاں بہت سی اور مشکلات ہیں وہاں جلانے کے لیے ایندھن کا استعمال بھی انتہائی مشکل ہے۔ ان علاقوں میں لکڑی کو بطور ایندھن استعمال کیا جاتا ہے۔ ان علاقوں میں جہاں کھانے پکانے کے لیے لکڑی درکار ہوتی ہے وہیں سردی سے بچاؤ کے لیے جلائی جانے والی آگ کا ایندھن بھی جنگل کی قیمتی لکڑیاں بنتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان علاقوں میں جنگلات کا کافی زیادہ متاثر ہو رہے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ ان علاقوں میں سردی کے موسم میں بجلی کو بلا تعطل فراہمی یقینی بنائی جائے اور موسم سرما میں بجلی کے بل پر سبسڈی دے تاکہ لوگ بجلی کے ہیٹر استعمال کر سکیں اور لکڑی پر انحصار کم سے کم ہو۔ ان علاقوں کے عوام کو اگر سبسڈی پر گیس سلنڈر بھی فراہم کیے جائیں تو بھی یہ ملکی مفاد میں بہتر ہوگا، کیونکہ ایندھن کے لیے جنگلات کاٹے جاتے ہیں، اس طرح جنگلات محفوظ ہو جائیں گے۔ پہاڑی علاقوں میں لوگ دودھ، دہی اور مکھن کی روزانہ کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے مویشی جانور پالتے ہیں۔ ان جانوروں کے لیے بطور چارہ استعمال کی جانے والی گھاس گرمیوں کے موسم میں کاٹی جاتی ہے اور اسے محفوظ کرنے کے لیے سردیوں تک محفوظ کیا جاتا ہے۔ سردیوں کے موسم میں جانوروں کو کھلایا جانے والا چارہ گرمیوں میں محفوظ کیا جاتا ہے، لیکن ان تمام تر اقدامات کے باوجود سردیوں میں مویشیوں کی دیکھ بھال کرنا واقعی ایک مشکل کام ہے جس سے دیگر علاقوں سے آئے سیاح بے خبر ہوتے ہیں۔ ان سیاحتی علاقوں میں سے کچھ علاقے ایسے بھی ہیں جہاں موبائل فون سروس میسر نہیں۔ اس کام کے لیے کسی قسم کی حکومتی سرمایہ کاری کی ضرورت نہیں، بلکہ یہ کام نجی موبائل نیٹ ورک کمپنیوں سے بآسانی کروایا جا سکتا ہے، لیکن یہ کام کروانے کے لیے حکومت کو خاص توجہ دینی چاہیے۔ سردیوں میں ایک بڑا مسئلہ پانی کا بھی ہے۔ سردیوں کے دوران جب درجہ حرارت منفی ہونے کی وجہ سے پانی فراہم کرنے والی پائپ لائن جم جاتی ہے جس کے سبب پانی کی فراہمی بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے اور پھر ان لوگوں کو سخت سردی سے گھروں سے دور جا کر پانی لانا پڑتا ہے۔ پائپ لائن جم جانے کی وجہ سے لوگوں کو سردیوں میں گھروں سے دور جا کر پانی لانا پڑتا ہے، جو انتہائی مشکل اور دشوار گزار کام ہے۔ اکثر لوگ سوچتے ہیں کہ آلودگی اور گندگی صرف شہروں کا مسئلہ ہے، لیکن ایسا نہیں۔ اب تو یہ سیاحتی مقامات کا بھی مسئلہ بن چکا ہے۔ بیشتر سیاحتی مقامات پر کچرے پھینکنے کے لیے کوڑے دان وغیرہ موجود نہیں۔
جس کی وجہ سے ان مقامات پر کوڑا کرکٹ جا بجا بکھرا نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ ان مقامات پر پبلک ٹوائلٹس کی سہولیات بھی نہیں، جن مقامی گھروں سے نکلنے والے سیوریج کا پانی صاف و شفاف ندیوں میں شامل ہو کر انہیں مسلسل آلودہ کر رہا ہے۔ پہلے جہاں بے شمار مچھلی ہوا کرتی تھی، اب پتھر کے سوا کچھ نہیں۔ بلا شبہ گلیات سمیت ملک کا ہر ایک سیاحتی مقام ہمارے ملک کا اثاثہ ہے، ان کی حفاظت ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ان سیاحتی مقامات میں رونقیں قائم رہیں تو ہمیں وہاں کے مقامی افراد کو درپیش مسائل اور مشکلات کے بارے میں بھی سوچنا ہوگا۔ اگر ان مسائل کو ہم میں سے ہر ایک اجاگر کرے تو یقین ہے کہ ارباب اختیار ان پر خصوصی توجہ دیں گے۔ مسائل حل ہونے کی صورت میں اس کا فائدہ مقامی افراد کے ساتھ ساتھ سیاحوں کو بھی ہوگا۔ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس کا فیڈ بیک کمنٹس میں ضرور دیجیے گا۔ مزید ویڈیوز اور اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی ملتی رہیں۔